प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हुरूफ़ तहजी। पर हम आज पढ़ेंगे उनके नुक्तों की पहचान के साथ। जैसे कि बे के नीचे कितने नुक्ते होते हैं, चे के पेट में कितने नुक्ते होते हैं और छोटी ये में नुक्ता होता है या नहीं। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। अलिफ, कोई नुक्ता नहीं। अलिफ मदा, कोई नुक्ता नहीं। बे के नीचे एक नुक्ता। पे के नीचे 3 नुक्ते। ते के ऊपर 2 नुक्ते। टे के ऊपर तोएं। से के ऊपर 3 नुक्ते। जीम के पेट में 1 नुक्ता। चे के पेट में 3 नुक्ते। है खाली। खे के सर पे गौर से देखें बच्चों, 1 नुक्ता। दाल, कोई नुक्ता नहीं। डाल के ऊपर तोएं। जाल पे 1 नुक्ता। कोई नुक्ता नहीं। रे के ऊपर तोएं। जे के ऊपर 1 नुक्ता। एक जे होता है 1 नुक्ते वाला और दूसरा जे होता है 3 नुक्ते वाला, जिसे हम बड़ा जे भी कहते हैं। बड़ा जे 3 नुक्ते। सीन, कोई नुक्ता नहीं। शीन के ऊपर 3 नुक्ते। स्वाद, कोई नुक्ता नहीं बच्चों। ज़्वाद के ऊपर 1 नुक्ता। आप एक बात गौर कीजिए, सीन और शीन दोनों की शक्ल एक जैसी, एक पे नुक्ता, एक नुक्ते से खाली। स्वाद और ज़्वाद दोनों की शक्लें एक जैसी, पर एक पे नुक्ता है और एक पे नुक्ता नहीं। अब हम आ जाते हैं तोएं और ज़ोएं। ये भी जोड़ा है, तोएं पे नुक्ता नहीं और ज़ोएं पे नुक्ता है। ऐन और गैन, ये भी जोड़ा है, ऐन पे कोई नुक्ता नहीं, गैन पे नुक्ता है। फे के ऊपर 1 नुक्ता। गोल काफ के ऊपर 1 नुक्ता। डंडी वाला काफ, कोई नुक्ता नहीं। गाफ, कोई नुक्ता नहीं। लाम, कोई नुक्ता नहीं। मीम, इस पे भी कोई नुक्ता नहीं। नून के पेट में 1 नुक्ता। वाव, कोई नुक्ता नहीं। हे, बग़ैर नुक्ते का। हमज़ा, बग़ैर नुक्ते की। छोटी ये बग़ैर नुक्ते की और बड़ी ये बग़ैर नुक्तों की। तो बच्चों, आपने हुरूफ़ तहजी को बार बार नुक्तों की पहचान के साथ दोहराना है। अच्छा, तो बच्चों ये तो मक्श हमने पढ़ ली। अब हम इन हुरूफ़ों से जो तस्वीर बनती हैं, जिन्हें हम पहचान सकते हैं, अब हम उन तस्वीरों की पहचान करते हैं। जैसे कि अलिफ से अनार। अलिफ मद्दा से आम। बे से बाजा। पे से पपीता। ते से तितली। टे से टमाटर। से सामर। जीम से जग। चे से चिड़िया। हे से हलवा। खे से खरगोश। दाल से दवात। डाल से डॉक्टर। जाल से ज़ख़ीरा। रे से रेलगाड़ी। रे से बच्चों कोई हुर्फ शुरू नहीं होता, ये लफ्ज़ों के आखिर में या दरमियान में इस्तेमाल होता है। तो रे से पहाड़। जे से ज़ेब्रा। बड़ा जे से ज़ालाबारी। सीन से सेब। शीन से शेर। स्वाद से संदूक।
ضاد سے ضعیف، توئیں، توئیں سے طوطا، زوئیں، زوئیں سے ظروف، عین، عین سے اینک، غین، غین سے غبارہ، فے، فے سے فاختہ، فے، فے سے فانوس، کاف، کاف سے قلم، کاف، کاف سے کبوتر، گاف، گاف سے گیند، لام، لام سے لومڑی، میم، میم سے مور، نون، نون سے ناریل، واو، واو سے ورق، ورق یعنی صفا، ہے، ہے سے ہاتھی، حمزہ، حمزہ سے چائے، حمزہ سے بھی بچوں کوئی حرف شروع نہیں ہوتا، یہ لفظوں کے اوپر یا درمیان میں استعمال ہوتی ہے۔ چھوٹی اے، چھوٹی اے سے یکا، بڑی اے، بڑی اے سے پودے۔ تو بچوں امید ہے کہ ابھی ہم نے پڑھے حروف تہجی اور پھر ان سے ہم نے پہچانی تصاویر، تو امید ہے کہ آپ کو یہ تصاویر پہچاننے میں آسانی ہوگی۔ تو بچوں اس مشق میں ابھی ہم پڑھیں گے وہ لفظ جو لکیر یعنی لائن کے اوپر لکھے جاتے ہیں حروف تہجی کے، اور کچھ حروف ایسے ہوتے ہیں جنہیں ہم لائن کے نیچے لکھتے ہیں۔ جو کاپی میں مارجن لائن دی ہوئی ہوتی ہے بیٹا، کاپی کے پیج پہ لائنز دی ہوتی ہیں، تو کچھ حروف تہجی کے ورڈ ایسے ہیں جنہیں ہم بالکل لائن سے ٹچ کر کے لکھتے ہیں، جیسے کہ الف، بے، پے، تے، ٹے، سے، دال، ڈال، زال، فے، کاف، کاف، گاف، لام، میم، واو، حمزہ، چھوٹی اے، بڑی اے۔ یہ والے حروف میرے بچوں ایسے ہیں کہ جنہیں ہم بالکل لائن پہ ٹچ کر کے لکھنا ضروری ہوتا ہے، اور توئیں، زوئیں۔ اچھا جی، اس کے بعد کچھ حروف ایسے ہیں جنہیں ہم لائن یعنی لکیر کے نیچے، جو بچوں حروف تہجی کا پیٹ ہوتا ہے اسے ہم لائن کے نیچے گرا دیتے ہیں، جیسے کہ جیم، جیم کا دیکھیے سر اوپر اور پیٹ لائن کے نیچے، چے، چے کا سر اوپر بنائیں گے اور پیٹ لائن کے نیچے، جیم، چے، ہے، خے۔ اسی طرح رے، رے، زے، زے، رے کی چھوٹی سی ڈنڈی لائن پہ باقی لائن سے نیچے گرا دی، رے، زے، زے، سیم اسی طرح آئیں گے۔ سین، شین، سین کا ہم نے سر جو بنائے سوشے دو، وہ لائن پہ بنانے ہیں بچوں، سمجھ لے اچھے سے، اور جو اس کا پیٹ ہوگا اس کو ہم لائن سے نیچے گرا کے لائن کے اوپر ملائیں گے۔ اسی طرح شین کے ہم سوشے جو ہیں وہ ہم لائن پہ رکھیں گے اور پیٹ نیچے، سواد کا بھی سر اوپر، پیٹ نیچے، زواد کا بھی سر اوپر اور پیٹ نیچے، عین، غین، دونوں ایک جیسے حروف ہیں، عین کا سر اوپر اور تھوڑا سا لائن کے نیچے ٹرن کر دیں گے، اور غین کو بھی اور نون کو بھی۔ تو میرے بچوں یہ حروف ہیں لائن کے نیچے جن کے ہم پیٹ بناتے ہیں، تھوڑا سا لائن کے نیچے گراتے ہیں، یہ وہ حروف تہجی ہیں، اور اس سے پہلے جو ہم نے پڑھے وہ حروف تہجی ہیں جنہیں ہم لائن کے ساتھ بالکل لکھتے ہیں۔ تو میرے بچوں آپ نے اس مشق کو بہت اچھے سے دہرانا ہے، حروف تہجی کو بھی یاد کرنا ہے، ان سے ملنے والی تصاویروں کی پہچان کرنی ہے، اور پھر بالکل لاسٹ میں آپ نے اس بات کو ذہن نشیں کرنا ہے کہ آپ کو ان حروفوں کی پہچان ہو کہ جو حرف لائن کے ساتھ لکھے جاتے ہیں اور کون سے حرف ہیں جو لائن سے نیچے لکھے جاتے ہیں۔ تو میں آپ سے اجازت چاہوں گی بچوں، اللہ حافظ۔